السلام علیکم جی دوستو، کیسے ہیں؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ کوئی واٹر پارک آپ ویو چیک کریں، سبحان اللہ کی کیا بات ہے جی۔ آج آ کے یہ دیکھیں کہ اس طرح پانی جو ہے نا کتنا صاف ستھرا پانی آ رہا ہے اور بہت ہی یہ دیکھیں کیا بات ہے جی۔ وہ آگے تک آپ نظر دوڑائیں، اتنا زبردستی جو ہے نا پانی ہے، یہ دیکھیں تھوڑا سا آگے ہو کے بھی آپ کو چل بھی دکھاتے ہیں۔ یہ ایسی زمین آپ چیک کریں کہ رش نہیں ہے، اس وجہ سے اتنا پانی کم ہے کہ لوگ اکثر اسی میں جو بیٹھتے ہیں اسی سے پٹکیں لگاتے ہیں۔ یہ وہ دبئی واٹر فال ہے، بہت ہی زبردست ہے۔ آپ جب بھی نران جائیں، سوگان آئیں اور نران تو اس ویو پوائنٹ پہ لازمی رکیں، کیونکہ یہ بہت زبردست ویو پوائنٹ ہے۔ ابھی تو نران اوپن ہوا ہے نا، تو اس وجہ سے ابھی ادھر رش نہیں ہے۔ جیسے جیسے نیچے سیزن سٹارٹ ہو جائے گا تو رش ہونا شروع ہو جائے گا۔ دیکھ سکتے ہیں کچھ پھول سے بڑھ کے جا رہے ہیں، وہ میرے آگے کھڑے ہیں، بہت اچھی ویو، بہت ہی زبردست ویو پوائنٹ ہے۔ آپ تھوڑی سی ہائٹ کر کے تھوڑا سا اور آگے اوپر بھی جا سکتے ہیں۔ ادھر موٹر سائیکلیں وغیرہ بھی لگی ہوتی ہیں، تو آپ جو ہے نا نیچے نیچے آ کے تو آپ نیچے اوپر بیٹھ کے سائیکل کا بھی مزہ لے سکتے ہیں۔ یہ تھوڑا سا کیمرہ ہے جو اس کے لیے ذرا مانگ رہے ہیں، یہ لیکن وہ جو ہے نا برابر لوگ ہیں، ہے ہی نہیں ابھی تو اس وجہ سے نہیں۔ تو ادھر آپ سیزن کے دنوں میں آئیں گے تو آپ کو رش بہت زیادہ ملے گا، شاید آپ کو بیٹھنے کے لیے بھی جگہ بڑی مشکل سے ملے، کیونکہ اتنا زیادہ رش ہوتا ہے اس جگہ پہ۔ کیونکہ وہ بہت خوبصورت ویو پوائنٹ ہے، پیچھے آپ پہاڑ کی طرف دیکھیں، درختوں کا ویو چیک کریں۔ تو یہ چھوٹا سا ولاگ تھا کوائی واٹر فال سے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور مزید آنے والی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو پریس کر دیا کریں۔ ہماری ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں، بڑی مشکل سے ہم ولاگ بناتے ہیں آپ کے لیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔